देखा जब बाप पराया तो सकीना बाप
کیوں دیکھا زخمی ہونٹوں کو جو دیکھا تو سکینہ پہنچی مجھے مان
اس
سلام رسول تو کے اخلاص کے ابھی سلام رسول تو کے اخلاص کے ابھی ہے وصیت کا کفن کے لیے رکھتا ہے گنادار ہے وصیت کا محل مرنے کو تیار ہے تو کچھ کفن کے